الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم وعنه رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بكتابه إلى كسرى مع عبد الله بن حذافة السهمي رضي الله تعالى عنه فأمره أن يدفعه إلى عظيم البحرين فدفعه عظيم البحرين إلى كسرى فلما قرأ مزقه قال ابن المسيب رحمه الله فدعا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يمزقوا كل ممزق اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسرا کے نام اپنا گرامی نامہ عبداللہ ابن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ روانہ کیا جو تقریباً اس مضمون پر مشتمل تھا یا اسی مضمون پر مشتمل تھا جو قیصر وغیرہ کو بھیجا گیا تھا اور ان کو یہ حکم دیا کہ وہ اس گرامی نامے کو بحرین کے حاکم کے پاس لے جائیں تاکہ وہ اس کو کسرا تک پہنچا دے چنانچہ عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گرامی نامہ بحرین کے حاکم کے پاس لے گئے اور بحرین کے حاکم نے اس کو کسرا کے پاس پہنچا دیا جب کسرا نے وہ گرامی نامہ پڑھا تو بجائے اس پر عمل کرنے کے اس کو پھاڑ ڈالا حدیث کے ایک راوی ابن مسیب رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کسرا اور اس کی رعایا کے لیے یہ بدعا فرمائی کہ وہ پارا پارا کر دیے جائیں بالکل پارا پارا یعنی وہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں بالکل ٹکڑے ٹکڑے الی کسرا روم کی طرح فارس بھی ساسانیوں ایرانیوں کی عظیم طاقتور سلطنت تھی ایک طرف سے اس کی حدود سندھ تک پھیلی ہوئی تھی اور دوسری طرف سے عراق اور عرب کے کچھ علاقے مثلا یمن و بحرین اور عمان بھی اس کے ماتحت تھے یہ ایشیا کی عظیم مملکت اور دنیا کی دوسری سپر پاور طاقت تھی بادشاہ کا لقب خسرو ہوتا تھا جس کو عربی میں کسرا کہا جاتا تھا اس وقت اس بدبخت بادشاہ کا نام پرویز تھا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کسرا کے نام مکتوب ارسال فرمایا تھا پرویز بڑا مغرور تھا وہ غصہ ہوا کہ میرا نام بعد میں لکھا ہے اپنا نام پہلے لکھا ہے اس پر اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مکتوب کو پھاڑ کر پھینک دیا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بدعا دی تاریخ میں لکھا ہے کہ اس بدبخت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کے لیے دو آدمی مدینہ روانہ کیے یہ قاصد مدینہ آئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل تک انتظار کرو دوسرے کل آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ میرے رب نے تمہارے رب کو مار دیا
और परवेज के बेटे ने उसको कत्ल कर दिया है। फिर बेटे ने बाप के ख़जाने में जहर से भरी हुई एक शीशी देखी जिस पर लिखा था दवा उन नाफ़िउन लिल बाह। उसने कुव्वत बाह की दवा समझकर जहर को पी लिया और मर गया। 6 माह के अंदर दोनों का खात्मा हो गया। फिर लोगों ने बिनते किसरा को अपना सरबराह बनाया। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो कौम कभी कामयाब नहीं रह सकती जिनकी सरबराही औरत के हाथ में हो। फिर हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़ियादत में सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम इस तरफ मुतवज्जे हुए और फारस का आखिरी फरमा रवा दजरत को हमेशा के लिए मिट्टी में सुला दिया और क़ियामत तक कैसर व किसरा का नाम व निशान मिट गया। وعن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كتب الى كسرى والى قيصر والى النجاشي والى كل جبار يدعوهم الى الله وليس بالنجاشي الذي صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم। اور حضرت انس رضي الله تعالى عنه कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फारस यानी ईरान के बादशाह किसरा, रोम के बादशाह कैसर और हबशा के बादशाह नजाशी और हर मुतकब्बिर व मुक्तदिर बादशाह को खतूत लिखे जिनमें उन्हें अल्लाह यानी दीन इस्लाम की तरफ बुलाया गया था। और ये नजाशी के जिसको आपने ये ख़त भेजा था वो नजाशी नहीं है जिसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी थी। नजाशी ये लफ्ज़ असल में नजूस था। हबशा के बादशाह के को वो लोग नजूस कहते थे। अरब ने इस लफ्ज़ को नजाशी बना दिया। आजकल हबशा का नाम काफिरों ने एथोपिया रखा है ताकि मुसलमानों की तारीख मिट जाए। ज़ेर बहस हदीस में ये तंबीह है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा के जिस नजाशी को ख़त लिखा था ये वो नजाशी है जिसने इस्लाम कबूल किया था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ी थी। हमने हदीस पाक में नजाशी पढ़ा तो याद रहे कि या की तख़फ़ीफ और तशदीद दोनों तरह से है, यानी या को मुशद्दद भी पढ़ा गया है और सुकून के साथ भी पढ़ा गया है। नजाशी भी पढ़ सकते हैं और नजाशी भी पढ़ सकते हैं, दोनों तरह पढ़ा गया है। وعن سليمان بن بريدة رضي الله تعالى عنه عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمر أميرا على جيش أو سرية أوصاه في خاصته بتقوى الله ومن معه من المسلمين خيرا। اور حضرت سليمان بن بريدة رضي الله تعالى عنه اپنے والد حضرت بريدة رضي الله تعالى عنه سے نقل کرتے ہیں कि उन्होंने फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी शख्स को किसी छोटे या बड़े लश्कर का अमीर मुकर्रर फरमाते तो ख़ास तौर पर उसकी ज़ात से मुतालिक तो उसको अल्लाह से डरते रहने की और उसके साथ जिहाद में जाने वाले मुसलमानों के मुतालिक उसको नेकी और भलाई करने की नसीहत फरमाते। मुख्तसर सी तशरीह हम बयान कर रहे हैं कि मुजाहिदीन का जो लश्कर तुम्हारी कमान में जा रहा है हमेशा उनके साथ खैर व भलाई का मामला करना और उनके हक़ में हुस्ने सलूक और एहसान और नरमी व मुलातफत का रवैया इख्तियार करना। ثم قال
اغزو بسم اللہ فی سبیل اللہ قاتلو من کفر باللہ اغزو فلا تغلو ولا تقدیرو ولا تمتلو ولا تقتلو ولیدن اور اس کے بعد یہ فرماتے کہ جاؤ خدا کے نام خدا کا نام لے کر خدا کے راہ میں جہاد کرو، یعنی اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کے لیے اور اس کے دین کا جھنڈا سربلند کرنے کی غرض سے اسلام دشمن طاقتوں سے جنگ کرو، اس شخص کے خلاف جہاد کرو جس نے اللہ کے ساتھ کفر کیا ہے، جہاد کرو غنیمت کے مال میں، خیانت نہ کرنا، عہد شکنی نہ کرنا، مطلع نہ کرنا یعنی کسی کے اعضا، جسم کے جو اعضا ہے ناک کان وغیرہ نہ کاٹنا، اس کو مسلح کہتے ہیں، اعضاء جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا یعنی ناک کان وغیرہ نہ کاٹنا، اور بچوں کو قتل نہ کرنا، ولا تقتلوا ولیدا وَإِذَا لَقِيتَ عَدُوَّكَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ فَدْعُهُمْ فَدْعُهُمْ إِلَى ثَلَاثِ خِصَالٍ أَوْ خِلَالٍ فَأَيَّتُهُنَّ مَا أَجَابُكَ مَا أَجَابُوكَ فَاقْبَلْ مِنْهُمْ وَكُفَّ عَنْهُمْ ثُمَّ ادْعُهُمْ إِلَى الْإِسْلَامِ فَإِنْ أَجَابُوكَ فَاقْبَلْ مِنْهُمْ وَكُفَّ عَنْهُمْ ثُمَّ ادْعُهُمْ إِلَى التَّحَوُّلِ مِنْ دَارِهِمْ إِلَى دَارِ الْمُهَاجِرِينَ وَأَخْبِرْهُمْ أَنَّهُمْ ان فعلوا ذلك فلهم ما للمهاجرين وعليهم ما على المهاجرين فان ابوا ان يتحولوا منها فاخبرهم انهم يكونوا كاعراب المسلمين يجري عليهم حكم الله الذي يجري على المؤمنين ولا يكون لهم في الغنيمه والفيء شيء الا ان يجاهدوا مع المسلمين فَإِنْهُمْ أَبَوْ فَصَلْهُمُ الْجِزْيَةَ فَإِنْهُمْ أَجَابُوكَ فَاقْبَلْ مِنْهُمْ وَكُفَّ عَنْهُمْ فَإِنْهُمْ أَبَوْ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ وَقَاتِلْهُمْ إِذَا حَاصَرْتَ أَهْلَ حِصْنٍ فَأَرَادُوكَ أَنْ تَجْعَلَ لَهُمْ ذِمَّةَ اللَّهِ وَذِمَّةَ نَبِيِّهِ فَلَا تَجْعَلْ لَهُمْ ذِمَّةَ اللَّهِ وَلَا ذِمَّةَ نَبِيِّهِ وَلَكِنْ اجْعَلْ لَهُمْ ذِمَّتَكَ وَذِمَّةَ أَصْحَابِكَ فَإِنَّكُمْ أَنْ تُخْفِرُوا ذممكم وذمم أصحابكم أهون من أن تخفروا ذمة الله وذمة رسوله وإن حاصرت أهل حصن فأرادوك أن تنزلهم على حكم الله فلا تنزلهم على حكم الله ولكن أنزلهم على حكمك فإنك لا تدري أتصيب حكم الله فيهم أم لا اور اے امیر لشکر جب تم اپنے مشرق دشمنوں کے سامنے پہنچو تو پہلے ان کو تین چیزوں میں سے کسی ایک کو اختیار کر لینے کی دعوت دو۔ حدیث کے راوی اپنے شک کا اظہار کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثلاث خصال کے بجائے ثلاث خلال فرمایا، خصال اور خلال دونوں کے ایک ہی معنی ہیں۔ ان تین چیزوں میں سے وہ مشرق جس چیز کو تم سے اختیار کرے اور اپنے لیے پسند کرے تو تم اس کو منظور کر لو، اور ان کو اس سے زیادہ کسی اور چیز پر مجبور کرنے سے باز رہو۔ پھر یعنی ان تین چیزوں میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ان کو اسلام کی دعوت دو، اگر وہ سب دعوت قبول کریں تو تم بھی اس دعوت کو منظور کر لو اور ان سے جنگ کرنے سے باز رہو، پھر وہ اسلام قبول کریں تو ان کے اپنے ملک یعنی دار الحرب سے مہاجرین کے ملک یعنی دار الاسلام کو منتقل ہو جانے یعنی ہجرت کرنے کی دعوت دو، اور ان کو یہ بتا دو کہ اگر وہ ایسا کریں گے یعنی ہجرت کر کے دار الاسلام آ جائیں گے تو ان کو وہی حقوق حاصل ہوگے جو مہاجرین کو حاصل ہے، اور ان پر وہی ذمہ داریاں عائد ہوں گی جو مہاجرین پر عائد ہیں۔ اگر وہ ترک سکونت اختیار کرنے پر تیار نہ ہو تو ان کو بتا دو کہ ایسی صورت میں وہ دیہاتی مسلمانوں کی طرح ہوگے، اور ان پر خدا کا ایسا حکم نافذ کیا جائے گا جو تمام مسلمانوں پر نافذ ہوتا ہے، یعنی نماز و زکوٰۃ وغیرہ کا واجب ہونا،
قصاص و دیت جیسے احکام نافذ ہونا اور غنیمت و فے کے مال میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، البتہ اس کو اس وقت حصہ ملے گا جبکہ وہ مسلمانوں کے ساتھ شریک ہو کر جہاد کریں، اور اگر وہ اسلام قبول کرنے سے انکار کریں تو پھر ان سے جزیہ دینے کا مطالبہ کرو، اور اگر وہ جزیہ دینا قبول کریں تو تم بھی اس کو منظور کر لو اور ان سے جنگ کرنے سے باز رہو، اگر وہ جزیہ دینا بھی قبول نہ کریں تو تیسری چیز یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر کے ان سے جنگ شروع کر دو، اور جب تم کسی قلعہ یا بستی کے لوگوں یعنی دشمن کا محاصرہ کرو اور وہ قلعہ یا بستی والے تم سے اللہ اور اس کے نبی کا عہد و امان لینا چاہیں تو تم ان کو اللہ اور اس کے نبی کی طرف سے امان دینے کا عہد نہ کرنا، البتہ اپنے رفقائے جہاد کی طرف سے عہد و امان دے دینا، کیونکہ اگر تم اپنے اور اپنے رفقا کے دیے ہوئے عہد و امان کو توڑ دوں گے تو یہ اللہ اور اس کے رسول کے عہد و امان کو توڑ دینے سے زیادہ سہل ہوگا، اور جب تم کسی قلعے کے لوگوں کا محاصرہ کرو اور وہ قلعہ والے تم سے اللہ کے حکم پر اپنا محاصرہ اٹھا لینے کی درخواست کریں تو تم اللہ کے حکم پر ان کا محاصرہ نہ اٹھانا بلکہ اپنے حکم پر ان کا محاصرہ اٹھانا، کیونکہ تمہیں یہ نہیں معلوم ہو سکتا کہ تم ان کے بارے میں فیصلہ کرتے وقت اللہ کے حکم تک پہنچ گئے ہو یا نہیں، یعنی تمہیں یہ کیسے معلوم ہوگا کہ تم نے ان کا محاصرہ اٹھا لینے کا جو فیصلہ کیا ہے وہ خدا کے نزدیک صحیح بھی ہے یا نہیں اور اس کے حکم کے مطابق بھی ہے یا نہیں، اور ہو سکتا ہے کہ تم سے چوک ہو جائے، جیسا کہ مجتہد کی شان ہے کہ وہ صحیح حکم تک پہنچ بھی سکتا ہے اور خطا میں بھی مبتلا ہو جاتا ہے۔ بہرحال یہ مختصر سی تشریح تھی، یہ ترجمہ نہیں۔ حدیث پاک میں فرمایا گیا تم مدعوہم الی الاسلام، دعوت اسلام کی تین خصلتوں میں سے پہلی خصلت یہ ہے کہ ایمان کی دعوت دو، یہاں بعض نسخوں میں ثمہ کا لفظ نہیں ہے اور یہی زیادہ مناسب ہے، جس طرح ابو داؤد کی روایت میں ہے حدیث کا مطلب یہ ہے کہ دعوت کے بعد اگر لوگوں نے اسلام کو قبول کر لیا تو پھر ان لوگوں سے کہہ دو کہ ان شہروں میں آ جاؤ جہاں مسلمان آباد ہیں، اگر وہ لوگ ہجرت کر کے دیہاتوں سے شہروں میں آ گئے تو مہاجرین کے سارے حقوق ان کو ملے گے، اور اگر وہ لوگ شہروں میں نہیں آئے تو پھر ان کا معاملہ دیہاتیوں کی طرح ہوگا کہ اگر جہاد میں شریک ہو گئے تو مال غنیمت میں حصہ ملے گا ورنہ نہیں ملے گا، البتہ اسلام کے قوانین ان پر نافذ ہو گئے۔ فصلہم الجزیہ، یعنی اگر کفار نے اسلام کو قبول نہیں کیا تو دعوت اسلام کی دوسری خصلت یہ ہے کہ ان کے سامنے جزیہ دینے کی بات رکھو، فاستعین باللہ، یعنی اگر جزیہ دینے سے بھی ان لوگوں نے انکار کیا تو پھر دعوت اسلام کی تیسری خصلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نام لے کر ان لوگوں سے جنگ لڑو۔ جہاد کی مقدس جنگ کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ جب تم کسی قلعے کا محاصرہ کر لو اور قلعے والے تم سے اللہ تعالیٰ کے نام کی ذمہ داری پر عہد و امان لینا چاہیں تو تم اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری پر معاہدہ نہ کرو بلکہ اپنی ثوابدید پر معاہدہ کرو، کیونکہ اگر معاہدہ کسی مجبوری سے توڑنا پڑے تو یہ بہتر ہوگا کہ تمہارے حوالے سے جو عہد و امان دیا گیا تھا وہ ٹوٹ جائے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی نہ ہو جائے۔ اسی طرح جنگ کے آداب میں سے دوسرا ادب یہ ہے کہ اگر کسی قلعے کے محاصرین قلعے سے اس شرط پر اترنا چاہیں کہ ان کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہو وہ ان پر نافذ ہوگا، ایسا معاہدہ بھی نہ کرو بلکہ ان سے کہو کہ ہمارے حکم کے مطابق اتر جاؤ،
जो फैसला हम करेंगे वो नाफिज होगा। ये इसलिए कि तुमको क्या मालूम कि उनके बारे में अल्लाह ताला का हुक्म क्या है और वो कहां पर है। वो लोग कुछ और कहेंगे, तुम कुछ और कहोगे, इस तरह तुम एक उलझन में फंस जाओगे। इसलिए उनसे साफ कह दो कि हमारा कमांडर जो फैसला करेगा उसी का एतबार होगा। जाहिर है कि मुसलमान कमांडर शरीयत के खिलाफ फैसला नहीं करेगा, जो फैसला होगा वो इंसाफ और हिकमत पर मबनी होगा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।